السلام علیکم ارسلان بھی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ دبیا سے ٹھیک ہے ماشاء اللہ. کتنا جانا لیا ارسلان بھی؟ ماشاء اللہ ادھر بتاؤ نا آپ. آٹھ جانور لیے جی. تو کہاں سے ہے ارسلان بھی آپ؟ پنڈی سے ہیں جی. پورا ایڈریس بھی بتا دو. اور بھی دوست پنڈی سے آئے ہیں، راول پنڈی کینٹ سے آئے ہیں. تو ماشاء اللہ یہ جانور لیے ہیں، کتنے کتنے کے لیے ہیں وہ بھی آپ بتا دو نا، کیونکہ اور بھی دوست ہیں نا لینا چاہتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہمارا بھی ذہن بن جائے. تو ہم نے 35 یہ پکڑو نا آپ، جو وہ تین پٹھے بڑے والی، یہ میرے ہاتھ میں، یہ دو وہ دو ایک تو بریڈر ہے نا. ہاں ہاں یہ پکڑو بریڈر، ادھر دو نا، یہ دو ایک سائڈ پہ تھے نا، وہ پکڑو جی. یہ اس طرح سمجھو نا، تین پٹھے آگے 35-35 کی، یہ تین ہم نے لیے جی 35-35 کی. اور ایک یہ بریڈر ہے، بریڈر لیا 35 کا، یہ ہو گیا. اور 25 کی یہ ہوگی، یہ کھیری پٹھے ہے، یہ 60,000 کے دو ہیں. اور یہ لیا اس نے 25,000 کی، یہ بھی کراس بھی ہو گیا، ایک سوا سوئی ہوئی ہے. اور 35 والی وہ ہے، وہ جو ہے نا 15,000 کی لی ہے. یہ سامنے کار، وہ سامنے کرو جی. وہ یہ ماشاء اللہ اپنی گاڑی پہ آنا، آپ اپنی گاڑی، ٹینشن تو نہیں آنے. تو اتنا کتنے گھنٹے لگے ٹائم؟ تقریباً 8-9 گھنٹے. 8-9 گھنٹے لگے اپنی گاڑی پہ آئے ماشاء اللہ. صبح ان شاء اللہ تقریباً رات کو پہنچ جائیں گے سکون کے ساتھ. اگر کوئی اور بھی آنا چاہتا ہے، جو بھی آنا چاہتا ہے یہاں پہ آئے، کوئی ڈر کوئی ڈرتے ہیں نا، وہ کہتے ہیں اتنی دور جا رہے ہیں، ٹینشن کوئی خطرہ نہیں ہے، یہاں پہ آئے آرام سے خدمت بھی کریں گے بھائی آپ کی. ماشاء اللہ بالکل ایک نمبر چیزیں ملی ارسلان بھائی کو. یہ بریڈر ہے ماشاء اللہ، اوریجنل جھالر میں ہے. یہ دیکھو نا آپ ماشاء اللہ اس کے جھالر میں ابھی، اور یہ پٹھے ہیں ماشاء اللہ. ابھی گاڑی پہ بٹھائیں گے اس پہ، اور سائڈنگ کر رہے ہیں تو یہ بٹھائیں گے. اور بھی اگر کوئی آنا چاہے وہ بھی آپ بتا دو نا، ایڈریس کتنا ہے؟ 3 کلومیٹر دور ہے نا ہمارے ڈی جی خان سے، 3 کلومیٹر. 3 کلومیٹر بالکل مین کے اوپر ہی ہمارا ماشاء اللہ. تو آج کیا تاریخ ہے؟ 3 تاریخ ہے، 2018 اور 3 تاریخ ہے. تو ان شاء اللہ جو بھی بھائی آنا ہے بے فکر ہو کے آ سکتا ہے. چڑھاؤ انہیں کاسے کے ہو. ماشاء اللہ اگر جس نے بھی آنا ہے بے فکر ہو کے آ سکتے ہو. پہلی بات ہے کارگو، کارگو وہ بھی سیٹ اپ بنا رہے ہیں، ہر دودھ کے دودھ ویڈیو ریڈ والی بھی لگائیں گے. اگر آپ خود آنا چاہتے ہو وہ بھی اچھی بات ہے. تو یہ ماشاء اللہ ابھی گاڑی میں لوڈ کرائیں گے یہاں سے. تو ریڈ والی جانور کا ریڈ بھی لکھیں گے، قیمت بھی لکھیں گے جو کارگو ہے، کیونکہ کافی سارے دوست تنگ کر دینا اس لیے. تو چینل کو سبسکرائب بھی کرنا ہے، لائک بھی. تو یہ ابھی بٹھائیں گے، باقی آپ بے فکر ہو کے جمعرات اور جمعے والے دن جا پیا ہوگا ان شاء اللہ آپ کو جانور ایک نمبر ملیں گے. جمعرات اور جمعے ہمارے پاس جانور ہوتے ہیں زیادہ، ہم اپنے گاؤں علاقوں سے جمع کرتے ہیں، ایک ساتھ سراغ لگاتے ہیں، اس کے بعد جو ہے نا بلواتے ہیں، کیونکہ آگے پیچھے مال ہوتا ہے، کام ڈھونڈنے پڑ جائیں گے. دو دو کار کے نا 60-70 دانہ 80 دانہ جمع کرتے ہیں، پھر دوستوں کو جو ہے نا بلواتے ہیں. اس لیے بدھ والے دن آپ صاحب بھائیوں کو ٹائم بتا رہے ہیں. تو یہ سیٹ اپ آیا ماشاء اللہ. یہ ابھی راشن بھی بٹھا رہا ہے بکرے، یہ دیکھو ٹانگے باندھ کے اوپر. یار وہ بھی لات بات چا پچھلی لات بات نہ اٹھ سن. نہیں نہیں ارسلان بھائی یہ نہیں اٹھیں گے، چاروں ٹانگے باندھ رہے ہیں ان کی، بس بیٹھ رہیں گے. نہیں نہیں اتنے تلے نہیں، سکون کے ساتھ بیٹھ جائیں گے. یہ اوپر کھڑا بھی نہیں ہو سکے گا نا، وہاں جا کے رسیاں کھول دینا پھر. نہیں نہیں کوئی ایشو نہیں ہے. آرام نہ آرام. چل چل بھی لتا بند، ان شاء اللہ آپ بے فکر ہو کے ان شاء اللہ ہمارے فارم پہ بھی وزٹ کر سکتے ہو.
लेकिन फार्म ये तो नहीं है, सादा फार्म है हमारा, इतना बड़े फार्म तो नहीं होते जो जिस तरह काफ़ी सारे दोस्त बनाते हैं बड़े। हमारा सादा सा फार्म है माशाल्लाह, ये सेटअप दिखाता हूँ, बकरे बकरे और भी खड़े हैं माशाल्लाह काफ़ी सारे हैं माशाल्लाह। ये भी जानवर अभी खड़े हुए हैं और भी हैं माशाल्लाह, हर किस्म के होते हैं, जो आता है ना अपनी मर्जी से चूज़ करता है वो फिर माशाल्लाह जानवर यहाँ से लेके जाता है। लेकिन हमारे पास जो ना ज़्यादातर राजनपुरी है, हमारे पास बीतल भी नहीं है, जो मक्खी चीनी है सिंधी नहीं, सिर्फ जो चीज़ रखे हैं ना एक नंबर होगी और राजनपुरी होगी माशाल्लाह, बिल्कुल वाइट कलर में होंगी माशाल्लाह, अच्छी सेहत, अच्छी जिल्द में और हाइट में। आप धीरे कर बकरा पकड़ा माशाल्लाह, ये चीज़ें रखते हैं जो आगे जाके माशाल्लाह बहुत ज़्यादा वज़न करें। अभी ये देखो बच्चा है तकरीबन 8 महीने का, ये देखो ना अभी मज़ीद वज़न भी निकालेगा, कद भी, अभी दांत देखो इसके, दांत को, ये अभी बच्चा है माशाल्लाह, कोई इसमें इशू नहीं है दो दांत होने का। इधर सामने टोरी को माशाल्लाह, इसकी हाइट देखो और झालर भी देखो। बकरों की उम्र के ऊपर नहीं होता, बकरा देखना पड़ता है सेहतमंद और अच्छी चीज़ टॉप क्लास में होना। ये माशाल्लाह और भी मज़ीद वज़न भी करेगा और कद भी करेगा। ऊपर कर मैं दिया लगा ये देखो माशाल्लाह, अभी 3 महीने का ये माशाल्लाह बच्चा है।